बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। अगर इमरान खान नहीं तो नवाज शरीफ भी नहीं। एस्टैब्लिशमेंट ने नून लीग पर बिजलियां गिरा दी हैं। अचानक नवाज शरीफ की वापसी का शोशा क्यों छोड़ा गया है, इस पर भी बात करेंगे। पीडीएम हुकूमत जाते ही आपस में लड़ पड़ी है। अख्तर मेंगल ने नवाज शरीफ को एक ऐसा खत लिखा है जिसके अंदर बताया है कि नवाज शरीफ की असल औकात क्या है, किस तरह वो एस्टैब्लिशमेंट के सामने लेटे हैं। शहबाज शरीफ अचानक लंदन क्यों रवाना हो रहे हैं, इस पर भी बात करेंगे। और एस्टैब्लिशमेंट की अगली जो मनसूबाबंदी है, जो बगैर इस वक्त जो है वो डिस्कस हो रही है, वो क्या है और निगरान हुकूमत कितने अरसे के लिए होगी, इस पर भी बात करेंगे। उम्मीद है आप समाप्त करेंगे और अपने कीमती फीडबैक से जरूर आगाह करेंगे। पिछले 16-17 महीने के अंदर जिस तरह मुल्क पर तबाही और बर्बादी फेरी गई और इन लोगों को लगता था कि इनको कोई पूछ नहीं सकता, इनका एहतसाब नहीं होगा। एहतसाब तो अब भी नहीं होगा, लेकिन एहतसाब के नाम पर ड्रामा हमेशा इस मुल्क के अंदर 8-10 साल बाद होता है। लेकिन हम देखते हैं जो बड़े मनी लॉन्ड्रिंग करने वाले थे, जाली बैंक अकाउंट्स के धंधे करने वाले थे, वो जरदारी हूं, वो शहबाज शरीफ हूं, वो नवाज शरीफ हूं, उनको किस तरह नवाजा गया, फर्द जुर्म से निकाल कर वजीर आजम की कुर्सी पर बिठाया गया। और अब शहबाज शरीफ की ये ख्वाहिश है कि वो गार्ड ऑफ ऑनर लेकर जाएं और फिर उनकी फरमाइश जो है वो पूरी की जाएगी, चूंकि वो 30 साल से एस्टैब्लिशमेंट के बड़े तारे हैं, आंखों के तारे हैं, और इस पर वो फख्र करते हैं। अब पाकिस्तान का जो सिस्टम है वो इस वक्त इतना करप्ट और अपाज हो चुका है। अदनान आदिल साहब ने बड़ी प्यारी बात कही है। वो कहते हैं कि पाकिस्तान सर से पांव तक कर्जों में डूबा हुआ है और हुक्मरान तबके की अयाशियां मुलादा करें कि तमाम हुकूमतों के पास तकरीबन 1 लाख गाड़ियां हैं। हुक्काम 220 अरब रुपए सालाना का मुफ्त पेट्रोल खर्च करते हैं। 550 अरब रुपए सालाना की मुफ्त बिजली अफसरों पर खर्च होती है। 550 अरब रुपए सालाना की मुफ्त बिजली अफसरों को दी जाती है। पुलिस अफसरों की महाल नुमा कोठियों की मुरम्मत तदीन पर सालाना 80 करोड़ रुपए खर्च होते हैं। और दूसरी तरफ जो पाकिस्तान है वो मकरूज मुल्क है। अब ये बड़ी एक आम डेवलपमेंट है कि किस तरीके से अनवार उल हक काकड़ जो है वो वजीर आला बलूचिस्तान बने हैं, वजीर आजम पाकिस्तान, निगरानी उनको दी गई है। लेकिन अब अख्तर मेंगल ने उन पर अदम एतमाद का इज़हार किया है। लेकिन साथ ही ये तो अदम एतमाद किया है और बताया है, और सिर्फ अदम एतमाद नहीं किया बल्कि बताया है कि नवाज शरीफ किस तरह एस्टैब्लिशमेंट के सामने लेट गए हैं। उन्होंने किस तरह वोट को इज्जत देने के बजाय बूट को इज्जत दी है। अब ये अख्तर मेंगल जो है, अब आप देखिए कैसे ये ड्रामेबाज है। अब अभी इनको मिसिंग पर्सन भी याद आ गए हैं, अभी इसको सारे बलूचिस्तान के मसाइल भी याद आ गए हैं। पिछले 16 महीने ये चिमटा रहा इख्तदार के अंदर, आपने इससे की वजारतें एंजॉय की, और अब इनको पता है कि इलेक्शन आगे आना है। जब भी आया, जितने अरसे बाद भी आया, तो अवाम को बेवकूफ बनाने के लिए ये सियासतदानों के जो हथकंडे हैं वो बड़े अजीब होते हैं। अब एक बड़ी जो डेवलपमेंट है वो इसके अंदर कहते हैं अख्तर मेंगल, उन्होंने कहा कि मेरा यह खत 22 जुलाई 2022 के मैसेज का तसलसल है। जिन मसाइल का जिक्र मैंने पहले किया था वो मसाइल के अंदर कमी नहीं आई। आज भी वही बलूचिस्तान, वही जबरी गुमशुदगी है। सियासी हल के बजाय बंदूक से मसले के हल की कोशिश की जा रही है। हम पर जो गुजरी या गुजर रही है वो हमारी किस्मत है। हैरानी इस बात से है जो आप लोगों पर गुजरी उससे भी अभी सबक नहीं सीखा। यानी वो नवाज शरीफ को उन्होंने ये खत लिखा है कि आपने सबक नहीं सीखा। मौजूदा हालात का हल सियासतदानों की बजाय एस्टैब्लिशमेंट की मुशावरत से तलाश किया जा रहा है। हमें जनरल अयूब से जनरल मुशर्रफ तक के मदालम अच्छी तरह याद है, लेकिन आपकी जमात मुशर्रफ और बाजवा की साजिशों और गैर आईनी इकदामात को इतनी जल्दी फरामोश कर गई है। आगे वो लिखते हैं, मौजूदा दौर में गवादर यूनिवर्सिटी के लाहौर में क्याम का ऐलान किया गया और गवादर एयरपोर्ट का नाम ऐसे शख्स के नाम कर दिया गया जिससे शायद ही बलूचिस्तान के लोग वाकिफ हो। ये आपको इल्म है, फरोज नून जो पाकिस्तान के साबिक वजीर आजम है, उनके नाम पे किया गया है। आगे वो कहते हैं मरदमशुमारी के ऊपर भी हमारे तहफ़्फ़ुज़ात हैं। अब उन्होंने कहा कि आम फैसलों में इत्तेहादियों को एतमाद में नहीं लिया गया, बाद एतमादी में इजाफा हुआ है। फिर वो कहते हैं निगरान वजीर आजम के लिए ऐसे शख्स की नामजदगी की गई जिससे हमारे लिए सियासत के दरवाजे बंद कर दिए गए। आपके इस तरह के फैसलों ने हमारे दरमियान मजीद दूरियां पैदा कर दी हैं। अब ये अख्तर मेंगल है जो पहले तो बड़े आप हीरो बना रहे थे, अब आपको मिसिंग पर्सन भी याद आ गए। यकीनन मसाइल हैं बलूचिस्तान के, लेकिन सियासत के लिए इन्हीं सिरदारों ने ये सारा कुछ किया है। राजा रियाज ने निगरान वजीर आजम के लिए ये सारा कुछ जो है वो किया है। अब जो है वो एक और बड़ा मामला है, और वो ये कि साले जाफर वो बड़े एक माहिर किस्म के आदमी है,
انہوں نے آج بتایا کہ نواز شریف اسلام آباد ایئرپورٹ پر اتریں گے, جی ٹی روڈ کے ذریعے لاہور جائیں گے, پروگرام بنا لیا گیا ہے, ان کا تاریخی استقبال ہوگا, اور پورا جو ہے وہ اس وقت انہوں نے سین جو ہے وہ کریٹ کر کے رکھ دیا ہے. اب یہ چیزیں ساری اپنی جگہ پر ہیں, لیکن یہ ممکن بھی ہو سکتا ہے چونکہ پاکستان کے اندر آپ کوئی بات بھی حرف آخر نہیں کر سکتے. لیکن پچھلی ویڈیو کے اندر جو میں نے آپ کو بتایا ہے کہ اس وقت یہ ایک تاثر ہے, اور تاثر نہیں ہے بلکہ حقائق ہے. ان کے حوالے سے سرکمسٹانشل ایویڈنسز ہیں. اب ڈرتے ہوئے کچھ بات میں اوپنلی نہیں کر سکوں گا, کچھ دوسرے دوست نہیں کر سکیں گے, لیکن اسٹیبلشمنٹ نے یقیناً ان چوروں, ڈاکوؤں, لٹیروں اور یہ جو حکومت بنائی گئی بھان متی کا کنبہ, ان پر ان کے واضح جو اثرات ہیں وہ حمایت نظر آئی ہے. اب جو ہے وہ ظاہر ہے وہ سوچتے ہیں کہ بھئی عمران خان کی محبت تو اپنی جگہ ہے, لیکن عوام تو ان کرداروں سے نفرت کرتی ہے. تو جنرل خالد نعیم لودھی ایک بڑی کریڈیبل شخصیت ہے, ان پر بھی پابندیاں لگی عمران خان کی حمایت کرنے پر, لیکن انہوں نے پچھلے 1.5 مہینے کے اندر 3 انٹرویوز دیے سیاست.pk کو. وہ تینوں انٹرویوز میں نے سنے ہیں, اور میں نے ان کے جو تجزیات ہیں ان کو ملاحظہ کیا ہے, تو جو بات وہ 1.5 مہینے سے کہہ رہے ہیں ان کی وہ خبریں درست ثابت ہوئی ہیں. شروع کے اندر اسٹیبلشمنٹ نے جو سابق فوجی افسران تھے ریٹائرڈ, ان لوگوں کو بھی رگڑا لگایا, چونکہ عوام کے اثرات تھے, ظاہر ہے وہ بھی اسی سوسائٹی کے اندر رہتے ہیں, ان کے بیٹے, ان کے بچے, ان کے رشتہ دار, دوست وہ اسی سوسائٹی پاکستان کا حصہ ہیں. بے شک فوج سے ہوں لیکن پاکستانی تو ہیں, جو لوگوں کے جذبات ہیں وہ ان تک پہنچتے ہیں. تو اس وقت انہوں نے بتایا تھا کہ عمران خان شاید جیل میں ہوں, لیکن ایک جو ہی یہ نگران حکومت آئے گی تو ماحول بدل جائے گا. یہ لوگ نگران میں نہیں ہوں گے, غیر جانبدار لوگ ہوں گے, اور ایسے لوگ ہوں گے, اگرچہ جو نیا وزیر اعظم ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کا آدمی ہے, اس کے تعلقات ہیں, اسی لیے اس کو بنایا گیا ہے. لیکن ہمارے لیے جو بڑی خوشی کا مقام ہے وہ یہ ہے عام عوام کے لیے کہ زرداری شریف مافیا, جو ایک جنہوں نے اتنی بوٹ پالش کی, اتنی نوکری کی, وہ ان کو اوقات دکھائی ہے عوام کے سامنے کہ تم یہ لیول ہے تمہارا, تم جو ہے وہ جھکتے ہو, تم آئین, جمہوریت, ساری زندگی جو نعرے یہ لگاتے رہے, ووٹ کو عزت دو, روٹی, کپڑا, مکان, آئین, 18ویں ترمیم, وہ سارے معاملے پر ننگا کر کے رکھ دیا ہے, اور یہ پوری طرح ٹریپ ہوئے ہیں. اب یہ چوں بھی نہیں کر سکتے, یہ 2 سال بھی. اور وہ خالد نعیم لودھی صاحب نے ایک اور بات کی ہے, وہ کہتے ہیں کہ عمران خان کو 2 آپشن دیے جا سکتے ہیں. اب وہ یہ بھی کہتے ہیں ساتھ ہی کہ میں نے بھی کوشش کی ہے, کچھ اور دوستوں نے بھی کوشش کی ہے, پہلے بات نہیں سنی جاتی تھی, لیکن پھر جو ہے وہ کچھ لوگوں نے تو اتنی کوشش کی ہے, فوجی جو جرنیل ہیں ان کے ساتھ ظاہر ہے نیگوشیٹ کرنے میں, ان کو سمجھانے میں کہ عوام کے ساتھ ٹکر مت لیجیے, آپ عوام سے ہیں, اور عوام کے اندر زبردستی ڈنڈے کے دور پہ عزت نہیں بنتی, یہ چیزیں سمجھائی ہے. اور اس کے بعد جو ہے وہ سمجھے کہ تھوڑا سا ادھر سے معاملات پگھلے ہیں, اور اب ایسا نہیں ہوگا کہ فری ہینڈ ہوگا نون لیگ, پیپلز پارٹی, پی ڈی ایم ٹولے کو. ابھی فضل الرحمان کے بیٹے اور ان کی جماعت کے لوگوں کی جو کرپشن کے کارنامے ہیں وہ بھی آنے والے دنوں کے اندر فائلیں کھلنے جا رہی ہیں. جس طرح پیپلز پارٹی کے لوگوں نے نوکریاں بیچی ہیں مبینہ طور پر, جس طرح کرپشن ہوئی ہے وہ بھی, اور نون لیگ کے یہ سارا کھاتا تو کھلے گا, لیکن احتساب اس وقت تک حقیقی نہیں ہوگا جب تک شہباز شریف, نواز شریف, آصف زرداری اور ان کے وہ خود اس کٹہرے میں نہیں ہوں گے. جعلی بینک اکاؤنٹس کے تمام دھندوں کے ثبوت جی آئی ٹی نے دیے. پھر جس طرح جو ہے وہ ڈاکٹر عدنان اور باقی, عدنان کہہ رہا ہوں, رضوان جو ہے ان کے ساتھ جو ہوا, اور جس طرح شہباز شریف کو فرد جرم سے بچا کر اس کے کیسز معاف کیے گئے, احتساب اس وقت تک احتساب نہیں ہے جب تک یہ لوگ دوبارہ کٹہرے میں نہ ہوں. یہ جو جلدی میں کیسز معاف ہوئے ہیں, یہ عوام کا ٹیکس پیئر کے ساتھ بہت بڑا ظلم اور زیادتی ہوئی ہے. اب یہ ورنہ وہ ڈرامہ ہوگا, وہ ایک نیا تماشا ہوگا, لیکن بہرحال ہونے جا رہا ہے. یہ کچھ نہ کچھ جو ہے اس کو کہیں گے کہ کچھ نہ کچھ پیش رفت تو ہے. تو ایک تو ان کا احتساب ہوگا, غیر جانبدار نگران حکومت ہوگی, اور عمران خان کے لیے یہ ہوگا کہ یا تو وہ چپ کر جائیں اور وہ باہر آ جائیں تو ان کے کیسز ختم, لیکن وہ یہ شرط نہیں مانیں گے. لہذا ان کے لیے یہ ہے کہ وہ جیل میں موجود رہیں گے, وہ پارٹی کسی اور کو اختیارات دیں گے, اور ان کی جو جماعت ہے تحریک انصاف وہ برقرار رہے گی, الیکشن لڑے گی, اس کو اکثریت نہیں لینے دی جائے گی,
لیکن وہ زندہ رہے گی. اب یہ ایک آپشن جو ہے وہ دیا جا سکتا ہے. اب اس سارے آپشن کو عوام الٹ سکتی ہے. یعنی یا تو عوام پرامن طریقے سے اتنی بڑی تعداد میں سڑکوں پہ نکلے کہ اس پورے منصوبے کو جو ہے وہ سائڈ پہ کر دے, یا اس طریقے سے ٹھپا لگائے بلے پہ کہ یہ تمام اندازے غلط ثابت ہو جائیں. تو ایک تو یہ معاملہ ہے. اب دوسری طرف انہوں نے کہا کہ نگران حکومت کا جو دورانیہ ہوگا وہ 2 سے 3 سال کے لیے لگتا ہے. ان کا تجزیہ یہ ہے تاکہ جتنے اس وقت جو معاملات ہیں معاشی ان کے اندر سٹیبلٹی آئے, معاملات آگے بڑھیں اور بہتری کی طرف جو اس وقت پلاننگ کی ہوئی ہے دوست ممالک کے ساتھ مل کر, IMF کے ساتھ مل کر, وہ ساری چیزوں کے اندر جو ہے وہ یہ معاملات آگے بڑھیں گے. تو یہ ایک اس طرح اسٹیبلشمنٹ کا ایک وسیع پلان ہے. نواز عمران خان کو بالکل آؤٹ نہیں کرنا, تحریک انصاف کو ان رکھنا ہے, لیکن دوسری طرف ان کو بھی اتنی اکثریت نہیں لینے دینی. یہ اسٹیبلشمنٹ کے پرانے ہتھکنڈے ہیں جو جنرل خالد نعیم لودھی نے ان کے حوالے سے جو بڑا دعویٰ کیا ہے, ان کی معلومات یقیناً پچھلے عرصے کے اندر درست ثابت ہوئی ہے, اس لیے ہم اس کو وزن دیں گے. اب عوام کے ہاتھ میں اصل گیم ہے کہ وہ یہ سارے منصوبے الٹ کر عمران خان کو اقتدار کی کرسی تک کیسے پہنچاتے ہیں. اجازت دیجیے گا, اللہ حافظ.